अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल लर्न ऑनलाइन विद फैज़ान खान में इस्तकबाल है। हमारा मकसद आपकी खिदमत है। आप अपनी किसी भी जानकारी के लिए हमसे सवाल पूछ सकते हैं। हमारे साथ मौजूद हैं इस्लामिक स्कॉलर मौलाना मुस्तफ़ा नदवी मदनी साहब। आपसे गुजारिश है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन ज़रूर दबाएं ताकि आने वाला हर प्रोग्राम आप तक फ़ौरन पहुँच सके। बेहद शुक्रिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन किराम, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु जो खुलफाए राशिदीन में एक खलीफा हैं, अपने तरतीब के लिहाज से वो दूसरे नंबर पर है। खुलफाए राशिदीन उमूमी तौर पर जब ये लफ्ज़ बोला जाता है तो चारों खलीफा मुराद होते हैं। हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, हज़रत उमर फारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, हज़रत उस्मान गनी और हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु। ये वो लोग हैं जिन्हें खुलफाए राशिदीन कहा जाता है। आखिर इनके दौर की खुसूसियत क्या थी, इनका ज़माना कैसा था, इसे जानने और समझने की ज़रूरत है। इसे इसलिए भी जानने की जरूरत है कि खिलाफत राशिदा का नाम बार बार आता है और आप सुनते हैं, तो आखिर वो कौन सी चीज थी जिसकी बुनियाद पर उसका नाम बार बार आता है। दरअसल खिलाफत राशिदा में इस्लाम और इस्लामी तालीमात, शरीयत और शरीयत के कवानीन का मुकम्मल निफाज ये दुनिया ने देखा है। समाज और सोसाइटी को इस्लामी शरीयत के नतीजे में क्या हासिल होगा, ये अगर किसी को समझना है तो खिलाफत राशिदा को पढ़े और देखे। एक तरफ हजरत उमर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफात के बाद एक जो क्राइसिस आया उसको कंट्रोल किया, लेकिन उस कंट्रोल करने में उन्होंने जर्रा बराबर जुल्म नहीं किया। ये एक बहुत बड़ा नमूना है, मॉडल है कि दुनिया में क्राइसिस आएंगे ही आएंगे। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने दीन को मुकम्मल कर गए थे। जो लोग उनके मुखालिफ थे वो मुंतजिर बैठे हुए थे कि आप इस दुनिया से तशरीफ ले जाएं तो कुछ ना कुछ हम करें। चुनांचे हुआ और ये होना ही था, लेकिन वो कंट्रोल हुआ और अच्छे से कंट्रोल हुआ और उसमें कोई जुल्म नहीं हुआ। ये तारीख का एक सुनहरा बाब। 2.5 साल की खिलाफत रही उनकी, फिर भी उन्होंने एक तरफ उनका जब जिक्र आता है तो इसी अंदाज में ज्यादा होता है कि उन्होंने क्राइसिस को कंट्रोल किया। यकीनन ये उनका बहुत बड़ा कारनामा है, लेकिन उन्होंने इस्लामी निजाम को, इस्लामी सिस्टम को, खिलाफत राशिदा को, इस्लामी शरीयत को किस तरह समाज और सोसाइटी में मुस्तहकम किया और समाज और सोसाइटी की तरक्की के लिए क्या बुनियादें फराहम की, इसे अगर आप मुताला करेंगे तो आपको अंदाजा होगा कि उन्होंने इस्लामी उस जमाने के इस्लामी निजाम के लिए और समाज और सोसाइटी और मुल्क की तरक्की के लिए जो बुनियादें डाली थी वो इतनी अच्छी थी, इतनी मुफीद थी, इतनी सुनहरी थी और इतनी कामयाब थी कि उसी पर दुनिया ने वो तरक्की देखी थी जिसे दुनिया एक उरूज का नाम देती है। तमाम मुअर्रिखीन, तमाम लिखने वाले, वो तमाम के तमाम जब लिखते हैं तारीख को, इंसानी तारीख को, और मैं इस्लामी तारीख की बात सिर्फ नहीं कर रहा हूं, इसलिए कि इस्लामी तारीख जब कहा जाएगा तो सिमट जाएगा मामला एक कौम, एक मुल्क और एक नस्ल, एक मजहब तक। न मैं उसे अरबों की तारीख कह रहा हूं, बल्कि इंसानी दुनिया की तारीख में जब मुअर्रिख कलम उठाता है और लिखता है तो उसे इस बात को लिखना पड़ता है कि इंसानी तारीख में इंसानी समाज और सोसाइटी के लिए जो नज़्मो ज़ब्त बना, जो तरीका बना, जो उसके लिए तरक्की की बुनियादें बनाई गई, इंसान के साथ अदल व इंसाफ का जो मेयार बनाया गया,
انسان کے ساتھ ہمدردی اور خیر خواہی کا جو انداز اپنایا گیا اور جو سسٹم ڈیولپ ہوا، یہ پوری انسانی تاریخ میں سب سے بہتر اور سب سے اچھا وہ اسی خلافت راشدہ کے دور میں ہوا۔ اس کا مطلب یہ نہیں کہ خلافت راشدہ میں کمزوریاں اور خامیاں اس انداز کی جو انسانی ٹکراؤ کے نتیجے میں ہوتی ہیں، انسان کے مفادات کے نقصانات کے نتیجے میں ہوتی ہیں۔ انسانی تاریخ میں اگر اس دور کو دیکھا جائے تو ہمیں بہت ساری ایسی چیزیں مل جائیں گی جو انسانی ٹکراؤ کا نتیجہ ہوتی ہیں۔ یہ پائی گئی، یہ اس لیے پائی گئی کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ انسانی تاریخ اس دور کو الگ کر دے، مورخ یہ کہہ دے کہ نہیں، یہ تو الگ تھلگ ایک دور تھا جس میں کوئی انسانی ٹکراؤ نہیں پایا گیا، انسانی جذبات نہیں پائے گئے، انسانی مفادات کی طرف لگاؤ نہیں پایا گیا، یہ تو الگ ایک دور تھا، فرشتوں کا دور تھا، اس کا مقابلہ نہیں کیا جا سکتا ہے۔ اللہ تبارک تعالیٰ نے تو نبیوں کو بھی ماڈل بنایا ہے، انہیں بھی انسانوں میں منتخب کیا ہے، ان کی زندگی کو بھی انسانی زندگی کے لیے نمونہ بنایا ہے۔ تو خلفائے راشدین کو تو اللہ تبارک تعالیٰ نے اس عہد میں، اس زمانے میں، ان حالات میں انسانی ماحول کی، انسانی زندگی کی وہ ساری چیزیں، وہ ساری مشکلات، مصائب، رکاوٹیں بھی رکھی تھیں جو انسانی زندگی میں پائی جاتی، یہ خلافت راشدہ کا حصہ۔ لیکن خلفائے راشدین کی جو پالیسی تھی، خلفائے راشدین کا جو عمل تھا، خلفائے راشدین کا جو طریقہ نظام تھا، جو ان کے ڈیلنگ سسٹم تھا، جو ان کے اپنے عہدے کے تئیں ایماندارانہ کارروائیاں تھیں، وہ ساری کی ساری انسانی تاریخ میں سب سے بہتر ہے جسے اپنایا جا سکتا ہے۔ یاد رکھیے، انسانی تاریخ میں جب بھی پڑھا جاتا ہے، لکھا جاتا ہے، تو سب سے زیادہ جس چیز کو یاد کیا جاتا ہے وہ انسان کے ساتھ اور انسانوں کے ساتھ ہمدردی اور انصاف کو۔ انسانی سماج اور سوسائٹی میں وہی سب سے بہتر سماج اور سوسائٹی مانا جاتا ہے جہاں انصاف کا بول بالا ہو اور انسانوں کے ساتھ ہمدردی کرنے کا جذبہ اپنے عروج پر۔ اس لیے کہ اگر انسانی سماج میں انصاف کا بول بالا ہو تو یہ سب سے بہتر ہے انسانی سماج کو آگے بڑھانے کے لیے، پرسکون رکھنے کے لیے، ترقی دینے کے لیے۔ اور انسانی سماج میں چونکہ کمزور بھی ہوتے ہیں، پریشان حال بھی ہوتے ہیں، مسائل اور مشکلات سے دوچار بھی رہتے ہیں، تو اگر انسانی سماج میں ہمدردی کا جذبہ پایا جائے، ایک دوسرے کو سنبھالنے کا جذبہ پایا جائے، خیر خواہی کا جذبہ پایا جائے، تو ایسی صورت میں وہ انسانی سماج وہ سنبھل جاتا ہے، وہ بہتر ہوتا ہے۔ ہمیشہ اس کو اچھا مانا گیا ہے، یہ وہ انسانی ویلوز ہیں جن کو ہمیشہ بہتر گردانا گیا ہے۔ دنیا میں کوئی شخص نہیں ہے جو انسانی ویلوز میں انصاف کو کمزور کرے، وہ کہے نہیں، انصاف سماجی سسٹم کے لیے اچھی چیز نہیں ہے، انصاف ختم ہو جانا چاہیے۔ حتیٰ کہ انصاف کمزور پڑ جائے، یہ بھی انسانی سماج میں کبھی بھی بہتر نہیں مانا گیا ہے۔ آپ ذرا پڑھیں، حضرت عمر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے لے کر حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ تک سب لوگوں نے انصاف کے پیمانے کو مکمل کیا۔ انصاف کے لیے دو پیمانے ہوتے ہیں، یعنی انصاف ہے یا نہیں ہے، اس کے لیے دو چیزوں کو جاننا اور پرکھنا ضروری ہے۔ پہلی چیز یہ کہ انصاف کرنے کا موقع آپ کے پاس ہے تو آپ نے انصاف سے کام لیا کہ نہیں لیا، لیکن اتنے پر صرف انصاف کا دور مکمل نہیں ہوتا۔ کیوں؟ انصاف لینے ہو سکتا ہے آپ کے پاس چند لوگ آ سکے، انصاف کی کرسی پر آپ بہت کم بیٹھ سکے۔ انصاف اس وقت مکمل مانا جاتا ہے جب سماج اور سوسائٹی کا جائزہ اس طور پر لیا جائے کہ انصاف کہیں کمزور تو نہیں پڑ رہا، کوئی شخص ایسا تو نہیں کہ مظلوم ہے اور انصاف کے لیے وہ آگے نہیں آ پا رہا ہے۔ تو انصاف کے لیے راستوں کو بالکل ہموار کر دینا، اور جب انصاف کرنے کا موقع آئے تو انصاف کو نافذ کر دینا، یہ دراصل انصاف کا عروج ہے۔ اسی کے ساتھ ساتھ معاشرے میں ہمدردی یہ نہیں ہے کہ آپ کے پاس کوئی پریشان حال آیا ہے آپ اس کی مدد کر دیں، اس کی پریشانی دور کر دیں۔ یہ ہمدردی یہ ہے کہ
کہ آپ پتہ لگانے کی کون ہمدردی کا مستحق ہے آپ اس کے گھر تک پہنچ جائیں، اس کو کہا جاتا ہے ہمدردی کا اعلیٰ معیار۔ یہ دونوں چیزیں خلافت راشدہ میں پائی گئی ہیں، اسی وجہ سے وہ انسانی تاریخ کا سب سے سنہرا باب۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ لیا کرو نام اسی کا لیا کرو، جو دنیا کا مالک ہے اس کا نام لیا کرو۔ اگر آپ کو یہ میری ویڈیو پسند آئے تو لائک کر دینا، میرے چینل کو سبسکرائب کر دینا، گھنٹی بجاؤ گے تبھی تو پتہ چلے گا کہ ہم لوگ آئے۔